Disclaimer. We strongly support Article 19 of Indian Constitution about freedom of speech and expression. We respect all religions. Our intention is not to hurt anyone's religious or social sentiments. This video, including examples, images, and references, are provided for entertainment and educational purposes only, and channel does not promote or encourage any illegal activities. Our aim is only to awaken the society. हेलो गाइस, आज की वीडियो फिर से बहुत ही ज्यादा धमाकेदार होने वाली है। जय हिंद, आदाब, सलाम, प्रणाम, नमस्ते, सत श्री अकाल। आप सभी का स्वागत है वंस अगेन। Hello everyone, this is your favorite Furqan। स्वागत है आप सभी लोगों का आज के एपिसोड में। चलिए शुरू करते हैं इंसानियत के नाम से। अच्छा, एक मिनट आगे चलने से पहले ये वीडियो देख लो जरा, कहाँ के मेयर मोमिनो है। The mayor of London is Muslim. The mayor of Birmingham is a Muslim. The mayor of Leeds is Muslim. The mayor of Blackburn is Muslim. The mayor of Sheffield is Muslim. The mayor of Oxford is a Muslim. The mayor of Luton is a Muslim. The mayor of Oldham is a Muslim. The mayor of Rochdale is a Muslim. All of this was achieved by only 4 million Muslims out of the 66 million people in England. Today in England, there are over 3,000 mosques. There are over 130 Sharia courts in England, and there are more than 50 Sharia councils. 78% of Muslim women do not work and receive state support and free accommodation. 63% of Muslims do not work and receive state support and free housing. State-supported Muslim families have an average of 6 to 8 children who all receive free accommodation. Every school in the UK is required to teach about Islam. The number one most common baby name in England is Muhammad. This is not immigration. This is invasion. ये हाल है ब्रिटेन का। तो भाई सुधर जाओ, नहीं तो फिर गुजर जाओगे। चलिए, लेट्स मूव टू द नेक्स्ट कॉलर। इस्लाम साहब। जी भाई बताएं, क्या टॉपिक था कल का, क्या था? सब मुसलमान हैं आप? हाँ जी, मुसलमान है इंशाल्लाह ताला। इंशाल्लाह ताला जी। यार तुम लोग क्यों इस्लाम का दिफा करते हो यार? क्यों आते हो इस्लाम का दिफा करने जब तुमको बेसिक चीजें भी नहीं मालूम है? क्या आप मुसलमान है? हाँ बेशक, बिल्कुल, इंशाल्लाह ताला। यहाँ पे इंशाल्लाह ताला कहाँ से बैठता है? अब तुम्हें आता नहीं है तो उसके लिए कोई जवाब थोड़ी है। अगर किसी में IQ नहीं है, हाँ, किसी को आता ही नहीं है तो उसको कोई जवाब थोड़ी है। मेरी वर्डिंग है वो सिंपल है, उसमें मैंने मुझे आता ही नहीं है। हाँ। इन्हें आता ही नहीं है। हाँ जी, इनसे होता ही नहीं है। अब सबसे पहले जवाब मेरे जानू, मेरे सोना, इन्हें आता ही नहीं है। अच्छा एक बात बताओ, इंशाअल्लाह ताला का मतलब क्या है, पहले बताओ। वो और मतलब ओवर कॉन्फिडेंस की हद देखो कि गलती करके मेरे को बोल रहा है मेरे को नहीं आता है। नहीं, अल्लाह ताला की मर्जी है। पूरा जो बोला है ना वो वाकया उर्दू में बोलो। हाँ, पूरा सेंटेंस अपना उर्दू में बोलो। नहीं, मुझे किससे बात करनी है पहले, दोनों में से? सबसे पहले तो ब्रिटेन का वो है कि भाई अल्लाह ताला ने करम कर रखा है भाई ब्रिटेन। ओ करम तुम्हारा अल्लाह ब्रिटेन पे करम करता है, लेकिन वहां पे अपना ये सीरिया, इराक और फलस्तीन में तुम्हारा अल्लाह जो है ना वो मुंह दबा के बैठ जाता है, वहां पे कुछ नहीं कर पाता है। वहां पे भी करम है। हाँ, ये बताओ पहले इंशाअल्लाह ताला का मतलब क्या है? इंशाअल्लाह ताला ये गलत है, ये गलत है लिखा है। क्या गलत लिखा हुआ है? कहा सही करो, क्या सही करूं? सही करो, देखो तुम्हें समझ में आ जाएगा। TALLA ताला। कहाँ सही करो? ठीक है, सही करो, गलत लिखा हुआ है आपने। अरे किधर गलत है वो तो बता भाई। ताला क्या? आप ठीक कर दिया, ठीक है। हाँ, मतलब बताओ इसका। अल्लाह ताला की रज़ा है, मर्जी है। अल्लाह ताला की मर्जी, ये मतलब होता है इंशाअल्लाह का। जी। कहाँ, कौन से मदरसे में पढ़ा भाई?
जिसमें तुम नहीं पढ़े यार, कोई एक्स मुस्लिम ने पढ़ा उसका। ठीक है, टॉपिक पे कौन आओ, सा? क्यों भाग रहे हो? भाई कौन से मदरसे में पढ़ा मेरे भाई? इस्लाम में कोई पर्टिकुलर मदरसे हैं? नहीं, मैं कब बोला पर्टिकुलर मदरसा? तुम किस में पढ़े हो? मतलब तो मैंने बताया कोई मदरसे हो तो बताओ, मैं तो सब में पढ़ा हूँ। अच्छा, सब मदरसे में गए हो? सब में पढ़ा हूँ सब में पढ़े हो जी। अच्छा, उधर क्या सिखाया? इंशा अल्लाह ताला, इसका मतलब क्या होता है? अल्लाह ताला की मर्जी, रजा। अल्लाह की रजा। जरा ये डिक्शनरी से मुझे बताओ कि ये इसका मतलब अल्लाह की रजा होता है। खोल लो, आप ही खोलो, मेरे पास गूगल थोड़ी है, मैं प्रेजेंट थोड़ी कर पा रहा हूँ। निकालो, ढूंढ के निकालो। खुद निकालो। मैं क्यों निकालू? तुमने मतलब बताया है अल्लाह की मर्जी। ये प्रेजेंटेशन मेरे पास थोड़ी है, प्रेजेंटेशन मैं कर रहा हूँ। आपने उसका एक मतलब बताया ना, ये कौन सी डिक्शनरी में? गूगल खोल लीजिए, गूगल खोल लीजिए, इंशाल्लाह ताला डाल दीजिए, अभी पता चल जाएगा। मेरे पास प्रेजेंटेशन थोड़ी है। अब इसलिए मैंने कहा ना, जो ज्ञान दे रहा है अकल का, उसको खुद को अकल नहीं क्या करना है। ओके, इंशाल्लाह। क्या है? पढ़ भाई, सांप सूख गया। अनम्यूट कर। विलिंग देखो। हाँ, क्या क्या पूरा पढ़? अल्लाह विल। हाँ हाँ। इफ अल्लाह विल्स, हाँ, अल्लाह चाहेगा तो। तो रजा हो गया ना, तो नहीं रजा नहीं, तूने कहा था अल्लाह की मर्जी। अल्लाह की मर्जी नहीं है रजा, अल्लाह की मर्जी रजा। ना अल्लाह की मर्जी है ना अल्लाह की रजा है। इफ अल्लाह विल्स, अगर अल्लाह चाहेगा तो। हाँ, अल्लाह ने चाहा तो मैं मुसलमान हूं। फ्यूचर टेंस। नहीं भाई, इफ गॉड विल्स, अगर अल्लाह चाहेगा तो, ये फ्यूचर की बात हो रही है। मतलब आपसे कोई कहता है कल आओगे, इंशाअल्लाह मैं आऊंगा। अल्लाह ने चाहा या अल्लाह चाहेगा तो मैं कल आऊंगा। अल्लाह चाहेगा तो मैं कल आऊंगा। तो जब आप ये कह रहे थे, मैंने आपसे पूछा, यार देखो बात ये है ना कि तुम लोग एक तो डिसऑनेस्ट हो, दूसरा अगर तुमको कुछ सीखने के लिए मिलता है, यू शुड अप्रिशिएट कि भाई हाँ ठीक है, मुझे कुछ सीखने मिल रहा है, मुझसे कुछ गलती हो गई थी। मैंने जब आपसे ये सवाल किया कि आप मुसलमान हो, आपने कहा हाँ मुसलमान हूं इंशाअल्लाह ताला, ये सेंटेंस का सेंस ही नहीं बनता। मैं मुसलमान हूं, अल्लाह चाहेगा तो आप अल्लाह चाहेगा तो फ्यूचर की बात कर रहे हैं, आप ऑलरेडी मुसलमान हैं। आपको ये कहना चाहिए अल्हम्दुलिल्लाह, माशाअल्लाह, अल्लाह ने चाहा तो। पास्ट टेंस के लिए माशाअल्लाह, फ्यूचर के लिए इंशाअल्लाह, इंशाअल्लाह मैं ये काम करूंगा, इंशाअल्लाह मैं आपके पैसे लौटा दूंगा, इंशाअल्लाह मैं बम फोड़ के फट जाऊंगा। तो ये फ्यूचर इंशाअल्लाह, और जो हो चुका है उसके लिए माशाअल्लाह, माशाअल्लाह मैं मुस्लिम हूं, अल्लाह ने चाहा तो मैं मुस्लिम हूं। तो सीखने मिलता है ना मेरे भाई, तो थोड़ा सा अब सुन लो, अंदर एक इंसान के अंदर जवाब सुन लो भाई। अच्छा, इसमें भी लगाई जाएगा। हमने सुन लिया अभी तक आपकी बात, ठीक है। कुरान जो है ना हमारी, वो कुरान हमारी प्रेजेंट भी है, हमारी पास्ट भी है और हमारा फ्यूचर भी है। द वर्डिंग्स ऑल अरबिक वर्ड्स, जो कि उसमें प्रेजेंट में भी हो सकते हैं, अभी चल रहे हैं तो आगे फ्यूचर का भी हो सकता है। और वर्डिंग्स, ठीक है, जो हम बोल रहे हैं वो कुरानिक वे में ही बोल रहे हैं, ठीक है। उस बारे में सुनना, आपको टॉपिक पे रहिए, आप उस पे मत जाइए। डिसऑनेस्ट लोग से तो मेरे को बात करने में जरा भी इंटरेस्ट नहीं होता है, मैंने आपको निकाल दिया। अभी आपको डिक्शनरी से बताने के बाद भी तुम इतने बड़े डिसऑनेस्ट हो, जैसे कि तुम्हारे से पहले वाला आया था आलिम। मैं तुमसे क्या बात करूं? बताने के बावजूद भी तुम वही हरकत कर रहे हो कि हाँ भाई ठीक है, अच्छा हुआ बताया, आई एक्सेप्ट दैट, आपने मेरे इल्म में इजाफा किया। अबे एक ऐसी चीज जो कि वो नॉन मोमिन एक्टर एक्ट्रेस लोग इस्तेमाल कर रहे हैं आजकल, वो सुष्मिता सेन इंशाल्लाह माशाल्लाह कर रही है, कुछ दंगर टीवी एक्टर लोग जो है ना वो नॉन मुस्लिम इंशाल्लाह माशाल्लाह कर रहे हैं, उनको पता है
इंशाल्लाह कब बोलना है, माशाल्लाह कब बोलना है, सुभान अल्लाह कब बोलना है। तो यहाँ पे इस्लाम का दिफा करने आ रहा है, तेरे को इंशाल्लाह माशाल्लाह का यूसेज नहीं मालूम है, और जब बताया जा रहा है तो उस पर तू अकड़ भी रहा है भाई। ऑनेस्टी अपने अंदर लेके आओगे थोड़ी तो आओ और बात करो। पेजेंट अजीब है यार, सच्ची में अजीब है। मतलब देखो, मेरे से कोई गलती हुई, कोई बता देगा, आई विल एक्नॉलेज दैट, आई विल बी हम्बल कि हाँ ठीक है, ये यहाँ पे मेरी गलती हुई है, आई एक्सेप्ट दैट। हाँ भाई, मोहम्मद साद साहब अनम्यूट कर ले। जी अस्सलाम वालेकुम। मैं तो अस्सलाम वालेकुम कहूँगा। वालेकुम अस्सलाम सर, कैसे हैं मोहम्मद साद साहब? मुमिन है? जी जी, मैं मुस्लिम हूँ, बिल्कुल ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह। आप कैसे हैं? मैं भी ठीक हूँ सर। अत्तहियात सुना दे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलावातु वत्तय्यिबातु वस्सलामु अलैका अय्युहन नबिय्यु व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलामु अलैना व अला इबादिल्लाहिस सालिहीन। अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहू। जी भाई, कौन से फिरके से आप? फिरका मतलब मैं जिस फैमिली में पैदा हुआ हूँ वो तो देवबंदी हैं। तो मतलब मैं इतना, मगर इस मामले में इतना कोई मैं स्ट्रिक्ट नहीं हूँ। मतलब मैं अगर अहले हदीस भी होता हूँ तो कोई मुझे मसला नहीं है, ऐसी बात नहीं है। अच्छा देखिए, मेरी एक मुफ्ती फरमान मिसबाही साहब से मेरी डिस्कशन हुई, काफ़ी तवील डिस्कशन हुई, 1 घंटे की। आप उसको पूरा जो है वो जाके देख सकते हैं। तो मुफ्ती साहब ने, अमित साहब लेके आइए जरा फिर से हो। मुफ्ती साहब से जब मैंने बहुत सवाल किए, उनकी पकड़ की, उनकी गिरफ्त की, तो मुफ्ती साहब ने ये कहा कि भाई देखिए, मैं इन चीज़ों पे घुसने की कोशिश किया, लेकिन मुझे ये समझ में आया कि मैं अगर यहाँ पे अपनी अकल का इस्तेमाल करूँगा तो फिर हो सकता है कि मेरा ईमान जो है ना वो चला जाए, और इसी वजह से मैं अकल का इस्तेमाल ही नहीं करता, जो लिखा है चुपचाप उसको मानता हूँ। अमित साहब अभी आपको वो थोड़ा सा सुनाएंगे, मैंने थोड़ा वर्ड इधर उधर कर दिया है, एग्जैक्टली आप सुनिएगा। जी जी। और जितने लोगों ने जितने लोगों ने पूरी डिस्कशन नहीं सुनी हुई है, मेन चैनल पे आपको ये डिस्कशन मिल जाएगी। एक्स मुस्लिम साहिल वर्सेस मुफ्ती फरमान मिसबाही। ये मिलियंस में व्यूज जाना चाहिए, लेकिन अनफॉर्चुनेटली नहीं गया है। इसमें मोस्ट ऑफ द टॉपिक, मतलब मोस्ट ऑफ दी नहीं, लेकिन मेजर टॉपिक जो है मैंने कवर किया हुआ है, और मुफ्ती साहब जो है एकदम कोमा में चले जा रहे थे, आर्गुमेंट देने की कोशिश कर रहे थे। फिर जब मैं आर्गुमेंट देता था तो मुफ्ती साहब थोड़ी देर के लिए कोमा में चले जाते। उस लेवल की डिस्कशन हुई है। तो जितने लोगों ने नहीं देखा है उसको देखिएगा और उसको सारे लोगों तक पहुंचाइएगा। पूरी पोल पट्टी खोली है मैंने जी। मैं देखिए ठीक है, मैं अगर अपनी बात बताऊं, हाँ, अल्हम्दुलिल्लाह हमारा जो अकीदा है, ठीक है, तो जो साहबा का है, जो हुजूर का है, बिल्कुल हुबहू हमारा बस वही है। और दूसरी बात ये है, जो मैंने एथिस्ट के बारे में जो मुताला किया है, काफी गहराई में गया भी इसमें, है ना, उनके। अच्छा, आप भी गए थे? हाँ ठीक है, मैंने काफी मुताला किया है। तो जब मुझे ऐसा लगा कि हो सकता है कि मैं इनके एतराज, जो बेजा एतराजात है, ठीक है, और जो शैतानी बातें हैं, ठीक है, मैंने ये कहा कि जब अल्लाह तबारक व तआला ने हर चीज को बयान कर दिया है, सब चीज वाज़ेह है, हर चीज आपके सामने है। दुनिया पैदा करने का मकसद जो है इंसान ये है कि अल्लाह की इबादत करे, उसकी बंदगी करे, ठीक है, और ये है कि अल्लाह तबारक व तआला ने वो आपके सामने हर चीज रख दिया है, ठीक है। नेक अमल करेंगे तो ये है जन्नत मिलेगी, बुरा अमल करेंगे तो जहन्नम, ठीक है। और फिर मैंने उनके इतराज़ात को सामने रखा, ठीक है, तो मैंने ये देखा कि हो सकता है कि अगर मैं इन इतराज़ात के पीछे जाऊं और इनके जवाबात को ढूंढ लूं, ठीक है, और अगर मैं और अंदर चला जाऊं, ठीक है, तो हो सकता है कि मेरे ज़हन में कुछ आ जाए, ठीक है। तब से मैंने जो है एथिस्ट के बारे में जो है मैंने मुताला करना भी बंद कर दिया, छोड़ दिया। बस मैं ये कहा कि हमें अपने ईमान सलामत रखना है, बाकी हमारे बड़े जवाब देते हैं। मैं अकल का ज्यादा इस्तेमाल करे तो फिर वो ईमान ही छिन जाएगा हमारा। सही बात है आपकी जी। तो इसलिए मैं अकल का इस्तेमाल ही नहीं करता, अल्लाह ने फरमा दिया, मैं सदका में करता हूं, बस। वाह, अच्छा, ये जो मुलीद है ना, फिर भी एक बार
جی محمد سعد صاحب کہتے ہیں میں عقل کا استعمال ہی نہیں کرتا ہوں. تو صحیح جی کہہ رہے میں ہیں نا سمجھ گیا ان کی بات. یہ اصل میں ہاں اس میں دو چیزیں ہیں کہ اگر تو آپ ایتھیزم کو اس حوالے سے اسٹڈی کر رہے ہیں کہ آپ کو شک ہے اسلام کے اندر اور آپ دیکھنا چاہتے ہیں کہ کیا ایتھیزم ٹھیک ہے یا اسلام ٹھیک ہے، تو پھر آپ سیدھا کافر ہو جاتے ہیں، آپ یعنی کہ اسلام کے دائرے سے نکل جاتے ہیں. لیکن اگر آپ اس نیت سے کر رہے ہیں کہ آپ پھر اس کو اسٹڈی کر کے لوگوں کو دین کی طرف لائیں گے تو پھر اس میں کوئی کبات نہیں ہے، پھر آپ کر نہیں سکتے ہیں نہیں اسٹڈی. ایک منٹ. مفتی صاحب نے یہ نہیں کہا کہ مجھے ایتھیزم صحیح لگا یا مجھے یہ دیکھنا ہے وہ صحیح ہے یا نہیں صحیح ہے. جی میں مفتی سمجھ گیا. صاحب تو جب انہوں نے پورا کہا ڈسکشن سن لو نا بھائی. جی جب پورا ڈسکشن میرا چل رہا تھا پورا، جب آپ 50 منٹ کا دیکھو گے، اس بات پہ انہوں نے کہا ہے کہ ان کے اعتراض کے جوابات وہ کرنے کے لیے کہ بھائی ان کا کیا اعتراض ہے اور اس کا جواب کیسے دینا ہے. جب وہ اس میں گئے، تحقیق میں گئے، تب ان کو یہ بات سمجھ میں آئی کہ میں اگر اس میں اور عقل کا استعمال کروں گا اگر تو میرا اسلام چھوٹ جائے گا. اس وجہ سے میں عقل کا استعمال کرتا ہی نہیں، جیسے بتایا ویسا مانتا ہوں. ہاں تو بات یہ نہیں ہے کہ مجھے شک ہے کہ اسلام صحیح ہے یا ایتھیزم صحیح ہے. نہیں، اسلام میں رہنے کے لیے آپ کو بے عقل ہونا پڑے گا. جی اچھا میں سمجھ گیا بات. یہ جو انہوں نے بات کی ہے نا اس طرح سے، تو اس کو تو میں نہیں مانتا. جہاں تک میری نالج ہے اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے. اگر آپ ایتھیزم اچھا کو اسٹڈی کر رہے ہیں اس مقصد سے آپ نے تو مدرسے میں کتنے سال آپ نے پڑھائی کی ہے؟ نہیں میں بٹ مدرسے میں نہیں پڑھا. اس سے پہلے ایک منٹ. جی یار دیکھو، جب سے میری سٹریم جو ہے نا وہ بے نور نظر آ رہی تھی، ایسا بار بار احساس ہو رہا تھا کہ کچھ کمی ہے. اچھا ہاں، تو میرے کو ایسا لگ رہا تھا کہ کچھ کمی ہے. لیکن اچانک سے میں دیکھ رہا ہوں کہ ماحول بدل گیا. میرے اندر کی انرجی جو ہے وہ ڈبل ہو گئی. میں جو تھکا اپنے آپ کو محسوس کر رہا تھا وہ اچانک سے ایک دم ایڈرینلین کیا بولتے ہیں اس کو، ایڈرینلین، وہ جو ہے نا ایسا اچھال مارا. یار یہ لے انرجی تیری. تو وہ ایک ہی چیز سے ہو سکتا ہے، وہ تبھی ہو سکتا ہے جب نوران نور شان والوں کی شان سے بھی بڑا شان والا، مکمل علم رکھنے والا اسلام کا، وہ جب آتا ہے تو یہ ایسی چیزیں ہوتی ہے، یہ معجزہ ہوتا ہے. تو آپ سمجھ گئے ہوں گے ہمارے پیارے، ہمارے نیارے آقائے دو جہاں مارس سے پدار چکے ہیں. مدنی پھول نہیں دیں گے ان کو، دنیاوی پھولوں کے ساتھ حجت المرتدین ایڈم صاحب کا استقبال کرتے ہیں فرشی سلام کے ساتھ. ایڈم صاحب، یار امید لگتا سو گیا ہے. پیارے بچوں، جو کچھ کرنا تھا کر لو، ابو آ رہے ہیں. امید صاحب جاگ رہے ہیں، تو ابو آ چکے مومنوں کی. حجت المرتدین صاحب کی انٹری فرشی سلام کے ساتھ ایڈم صاحب آپ کا سواگت کرتے ہیں. سلام المسیح اور سلام المتا. کیا حال چال؟ میوٹ پہ ایڈم صاحب آپ. ارے سلام المسیح اینڈ سلام المتا ٹو یو ایز ویل برادر. بڑا مزہ آیا یار. تھینک یو یار، تھینک یو سو ویری مچ. اور یہ جو آپ نے ڈیبیٹ کر ماری ہے ساحل صاحب، ہاں میرا مطلب ہے کہ اگر مفتی چیٹ جی پی ٹی کے آرٹیکل پڑھنا شروع کر دے تو سمجھ لو کہ آپ نے مفتی کو اندر سے توڑ ڈالا. مفتی صاحب کا عالم یہ تھا کہ ان کو سمجھ لگ رہی تھی کہ جو آپ کیسے دے وہ چیٹ جی پی ٹی کے آرٹیکل پڑھنا شروع ہو گیا سالا. اس سے پوچھ کے اس کی کلکنگ ساؤنڈ آ رہی ہے. میں نے کہا کہ یار کیا بات ہے ساحل، کہاں پہ؟ اور جو آپ نے وہ والا آرگیومنٹ پریزنٹ کیا تھا، میں کہا یار دیکھو یہ تو اللہ کو شیطان کہہ نہیں سکتا، نہیں تو کہہ دیتا. میں تو کہتا ہوں اللہ ایک شیطان ہے. اس میں بیسٹ پارٹ یہ تھا کہ میں نے کوئی ایک جگہ پہ میں نے ایسا بول دیا ورڈ، ہاں پھر اس کے بعد استغفر اللہ. نہیں میں نہیں بولتا، یہ ایسا وہ مرتد بولتا ہے. نہیں
अरे ये मैं नहीं बोलता, ये मुर्तद बोलता है मैं तो डिप्रेशन में हूँ. कह रहा था उसने शुक्र है पूछा नहीं तुझसे. अच्छा वो मुर्तद जो तेरे साथ बैठा होता है. मैं तो डिप्रेशन में हूँ. तो एडम साहब मैंने बात कही थी उस दिन कि ये वाला डिस्कशन जो है इसके लिए $1 लाख मैं डिजर्व करता हूँ. क्या मैंने बात सही कही थी, एग्जैजरेट कर दिया था या बिल्कुल बकवास बात थी? नहीं सर, मैं कहता हूँ कि बिल्कुल सही बात थी, क्योंकि यार आपने कोई 5 मेजर टॉपिक खोले हुए और एक दो तो आपको पता है मेरे फेवरेट टॉपिक है. फॉर एग्जांपल अल्लाह जो है वो खुद एक शैतान है अगर वो इस तरह के काम कर रहा है. और आप देखें कि उसने वही आयत प्रेजेंट की जो मैं प्रेजेंट करता हूँ कि अगर जिसको अल्लाह ने गुमराह करता है उसको कोई हिदायत दे ही नहीं सकता यार. तो वो अब बात ये थी कि आप एज ए मुसलमान खेल रहे थे तो मजा नहीं आ रहा था वो इतना. यार ये 24 मिनट पे जाकर चलाओ जरा इसको 24 मिनट पे. अगर ये वही है जो अपलोडेड है यानी कि यूट्यूब से देख रहे हो ना. हाँ 24 मिनट मार्क पे 24 मिनट मार्क पे चलाओ. हर्षद मेहता स्कैम के बाद अब 2020 अब हर्षद मेहता के स्कैम भी देखने पड़ेंगे. चलो कोई बात नहीं. नहीं. हाँ तो ये देखिए जो दूध पिलाने वाली आयत और रजम की जो आयत है, आपको रजम की आयत मिली कुरान में? हाँ ये जो रजम की आयत है, ठीक है 1 मिनट और रखिए. हाँ मैं बताता हूँ तुम्हें. जी. हाँ अच्छा रजम के ऊपर भी मस्त इसकी हाँ वही ना कुछ बातें बता रहा हूँ. हाँ जो आयत रजम है ना, हाँ रजम यानी शादीशुदा जानी को संसार करना, पत्थरों से मारकर सजा देना. जी कुरान में चैट जीपीटी से पूछ रहा साला. तो कुरान मजीद में जो है ना बतौर तिलावत मौजूद नहीं, लेकिन इसकी हुक्म बतौर तलावत मौजूद नहीं है लेकिन इसका हुक्म मौजूद है. तमाम अब ये साबित करता है कि कुरान प्रिजर्व नहीं, वो बकरी खा गई. इसके बाद इसने 5:33 को जो है ना यूज कर लिया उसके लिए, लेकिन 5:33 उसके लिए यूज तो नहीं होती है. साहिल साहब यहाँ पे आपको पकड़ना चाहिए था. ये वो जगह है जहां पे आपने इसको थोड़ा सा जाने दिया. बाकी जगह पे यानी मैं होता ना तो मैं तो इस जगह पकड़ लेता इसको. मैं पर्सनली वो मैं कहता हूँ रेप के ऊपर ना सर इसी के ऊपर कि भाई तुमने कैसे कह दिया कि मनसूखे तलावा है. मनसूखे तलावा का मतलब है कि तलावत में थी अब खत्म हो गई. वो असल में जो ये वाली जो हदीस है ना उसी में इन डंगरों ने वो चीज ऐड की है. वो एक्चुअली पढ़ रहा था, उसको तो मालूम भी नहीं था कि ये रजम वाली आयत कुरान में नहीं है. हाँ सर ये नहीं, उसने हदीस भी नहीं खोली हुई, उसने आर्टिकल खोला हुआ है. वो पढ़ता जा रहा था. आप गौर करें उसके मुंह की बरबराने. आपने हेडफोन अब लगाए हुए है ना, दोबारा 24 मिनट में देखे 24 मिनट में लिख जाए वो बरबरा रहा है यानी ही इज रीडिंग समथिंग, नॉट द हदीस, इज रीडिंग. लेकिन उसमें मैंने उस पे आप जो बोल रहे हो ना उसमें मैंने पकड़ की है उस आयत पे. मैंने कहा कि भाई आप जो कह रहे हो फसाद, ये तो डायरेक्टली तो आयत नहीं है ना, ये तो आपके उलमा या जो भी है यार वैसे वो भी चक्का था. वो है वो तूने बाउंड्री से बाहर चक्का मारा था उसमें. ये चक्का तेरा बाउंड्री से बाहर गया था यार. लेकिन ये बंदा मुफ्ती कैसे बन गया वैसे? साहिल साहब आप खुद सोचो. नहीं मैं सीरियसली बोल रहा हूँ. यानी कि जिस बंदे को ये बेसिक चीजें नहीं पता और वो एक बंदे के सवाल के बाद आर्टिकल रीड करके उसको वैलिडेट और वेरीफाई कर रहा है. साहिल साहब ये मुफ्ती कैसे बना है? इसको आजकल ये इंडिया में मिसबाही मतलब एडम साहब इंडिया में बरेलवियों में अगर समझो कोई मुफ्ती मिसबाही मुफ्ती है तो उसको अच्छा खासा आलिम माना जाता है, मतलब बड़े लेवल का मुफ्ती है. अच्छा खासा आलिम माना जाता है. हाँ तो ये तो वो मुफ्ती है सर. ये तो इंतहाई बदतमीजी है. लेकिन एक अच्छा था कि वो कोशिश करने के बाद मतलब वो ज्यादा जलेबी भी नहीं बन रहा था, उसको भी समझ में आ रहा था हाँ यार इसके बाद ये मेरी हद है, अब इसके बाद इसको मैं क्या जवाब दूं. और उसको ये भी लग रहा था कि साला ये इतना पहुंचा हुआ है कि मैं जो आर्गुमेंट दे रहा हूँ वो तोड़ दे रहा है. मैं जो तोड़ दे रहा. गोल्ड मेडल के ऊपर अगर डायमंड मेडल होता ना तो इस पे वो भी आपको मिलना चाहिए. वाह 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 क्या बात है, क्या बात है. और वो इसके ऊपर टेस्ट के ऊपर भी तो क्या बैंड बजाई थी इसकी मैंने. यार वो तो यार वो जो तूने बच्ची लाया था ना बीच में, ओए यार मैं साहिल मुझे उस वक्त फॉरवर्ड करना पड़ा क्योंकि इतनी जलेबी दे रहा था यार. वैसे साहिल मैं एक बात कहता हूँ, तेरा जो हौसला है ना इनकी किल क्लैन सुन के बस
ٹھنڈے رہنے کا. یار وہ تیرا ہی ہے. ابھی سیریسلی میں بات کر رہا تھا, میری وہ تھرڈ وائف بات کر رہی تھی مجھ سے, کہتی ہے کہ یہ جو اس نے یہ آئی تھی نا لاسٹ ٹائم وہ کالی کتی, تو کہتی ہے کہ وہ جس طریقے سے ساحل کو بول رہی تھی غصے سے ہو رہی تھی, میرے اللہ کے بارے میں یہ نہیں کہنا, میرے ممی کے بارے میں یہ نہیں کہنا. تو ساحل نے شکر, میں کہتی ہوں کہ میں اس کے سامنے ہوتی تو کہتی تھی اپنا اللہ اور اپنا محمد اپنے منہ میں لے لے, دفع ہو جائے یہاں سے. کہتی ہے یہ کیسے ٹھنڈا رہ جاتا ہے اتنی گالیاں کھا کے, تو اس کو ذرا تھوڑا سا گرم ہو جائے. میں کہا یار اب تو میں ٹھنڈا ہو گیا ہوں, لیکن اب میں کیا کروں یار ساحل صاحب. نہیں, اگر ایڈم صاحب کیسا ہے, سننا اس کے لیے پڑتا ہے, کیونکہ اگر نہیں سنتا میں تو یہ ڈسکشن وہیں ختم ہو جاتی, اور یہ جس نے آگے جو بولا ہے کہ بھائی میں جو ہے نا عقل کا استعمال کرنا ہی چھوڑ دیتا, تو وہاں تک وہ اسٹیج تک اپن پہنچ ہی نہیں پاتے. پھر تو ان کو اس اسٹیج پہ لانے کے لیے آپ کو پیشنس تو رکھنا ہی پڑے گا, ادروائز تو وہ 10-15 منٹ میں کال ختم ہو جائے گی. اپنا تو وہ ایم ہی نہیں ہے نا. ہاں, اپنا ایم ہی نہیں ہے وہ, میں تو آپ سے سیکھ رہا ہوں. میں تو سر اسی وجہ سے دیکھے نا, میں ٹھنڈا ہو گیا اسی وجہ سے. میں نے کہا کچھ آپ نے مجھ سے اتنا کہتے ہیں کہ آپ نے مجھ سے لیا, میں بھی آپ سے کچھ لے ہی لوں, میں بھی ٹھنڈا ہو جاؤں. اب میں نے کچھ ٹھنڈا, میں نے بھی آپ سے سیکھ لیا نا تھوڑا سا. بالکل تھوڑا زیادہ نہیں, لیکن تھوڑا تو سیکھ لیا, کچھ تھوڑا اور سیکھ لیں گے. اس پہ اور تبصرہ کریں گے پوائنٹ وائز, لیکن آپ تھوڑا محمد سعد بھائی سے تھوڑا بات کریں عقل کے اوپر. اچھا, میں نے محمد سعد صاحب, یار نام تو ان کا بڑا زبردست ہے, محمد سعد جی. محمد سعد صاحب جی, کیسے ہیں آپ؟ خیریت سے؟ سر میں بالکل خیریت سے, اللہ کا ہرگز کوئی شکر نہیں ہے, لیکن میں خیریت سے ہوں. اچھا, میں ویسے کوئی یعنی کہ اسلام کو ڈیفینڈ نہیں کر رہا, اس طرح کرنے نہیں آیا. میرے معنی میں کچھ کنفیوژنس ہیں, لیکن پھر دوسری سائڈ پہ بھی کنفیوژنس ہیں ایتھیزم کی طرف بھی. تو ایتھیسٹ وہ نہ میں بنے, آپ کس نے سے کیا بنے؟ جی, تو بس ڈسکس کرنے آیا تھا اس حوالے سے. کچھ کوشچنس تھے میرے کریں کہ جیسے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے, تو انہوں نے اپنی لائف تھے تھے کہہ لیں, پاسٹ ٹینس. چلیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم, انہوں نے جو اپنی زندگی میں جتنی تکلیفیں جھیلی, اور کون سی تکلیف جھیلی؟ میں نے بھی بہت تکلیفیں جھیلی ہیں. ٹھیک ہے, انہوں نے نہیں, مودی جی نے بھی بڑی تکلیفیں جھیلی ہیں, پھر کہیں جا کے وہ پریزیڈنٹ بنے ہیں. ٹھیک ہے, وہی بات کر رہا ہوں نا. دنیا کا جو بھی بندہ جو تھوڑا سا, اب ہٹلر کو دیکھ لیں, ہٹلر نے بھی بڑی تکلیفیں سہی ہیں, لیکن ہٹلر کو اچھا کہو گے؟ نہیں کہیں گے. بالکل تکلیفیں سہنا معیار نہیں ہوتا کسی بندے کی پرسنالٹی کا مورل اور امورل ہونا. جنگیز خان اور اراکو خان جنہوں نے دنیا پہ قبضہ کیا, جس طرح محمد کی طرح ہی عورتوں کو یرغمال بنایا, علاقوں پہ حملے کیے, قتل و قتال کیا, اور علاقوں کو قبضے میں لیا, اور اپنی آئیڈیالوجی کو وہاں پہ پھیلایا. آج آپ جنگیز خان کو قاتل بولتے ہو, آپ بولتے ہو جب وہ پیدا ہوا تھا تو اس کے ہاتھ میں خون تھا, لیکن بھائی اس نے بچپن میں بڑی تکلیفیں سہی, جوانی میں بڑی تکلیفیں سہی. جب اس نے کلیکٹ کرنا تھا تمام لوگوں کو اپنے جھنڈے کے نیچے, he had to sacrifice a lot of stuff, اور ایک ایسا مقام اس کے اوپر آیا تھا جب وہ کئی دن تک بھوکا رہا تھا, اس کے اپنوں نے اس کو چھوڑ دیا تھا, ریجیکشن ہو گئی تھی, so on and so forth. تو بھائی جان دنیا میں جس بندے نے بھی نام کمایا, چاہے وہ برائی میں کمایا ہو چاہے وہ اچھائی میں کمایا ہو, اس کی لائف سٹرگلز کے ساتھ ہی ہوتی ہے, تکلیف کے ساتھ ہی ہوتی ہے. مگر ہوتا ہی ہے کہ جب وہ ایک خاص پاور میں آ جائے نا, اس وقت دیکھا جاتا ہے کہ وہ مورل رہتا ہے کہ نہیں رہتا. تو جب محمد خاص طاقت میں آیا تھا تو مورالٹی اس کے پاس سے چھو کے بھی نہیں گزری. جی سر. اچھا, وہ آپ کی بات ٹھیک ہے, تکلیفیں صحیح ہیں ساروں, جو بھی بڑے آدمی بنے انہوں نے پہلے تکلیفیں صحیح ہیں, تو ان چاہے کو وہ اس کا پھر برا بڑا ہو یا برائی میں بڑا ہو, چاہے وہ اچھائی میں بڑا ہو, برائی میں ہو اچھائی میں ہو, تو لیکن انہوں نے ایٹ دا اینڈ اپنی ذات کے لیے صحیح نا, تو ان کو اس میں کیا فائدہ ہوا؟ محمد نے بھی اپنی ذات کے لیے صحیح, 13 حجرے, 13 گھر, یعنی 13 ہاؤسز, ہر ہاؤس میں ڈفرنٹ ایج گروپ کی بچیاں, ایک میں ٹین ایج بچیاں, ایک میں 20s کی بچیاں, پھر 20s, پھر 30s, پھر 40s, پھر 50s, ہر ایج گروپ کی بچیاں رکھی ہوئی ہیں. 4 غلام عورتیں ہیں, وہ باغ فدق کے پیسے آ رہے ہیں جو کہ بعد میں عمر نے ہڑپ کر لیا, اس کی بیٹی کو نہیں دیا. اس کے علاوہ ہر جنگ میں 20% محمد کے پاس آ رہا ہے, 80% مسلمانوں, باقی مسلمانوں میں بٹ رہا ہے. علاقے کے لوگ جناب جی حضور کر رہے ہیں, محمد اپنے منہ سے آواز نکالتے چاہے وہ پٹھی کیوں نہ ہو,
قلم کاری بند. قلم کاری کا کیا مسئلہ ہے؟ قلم کاری کرو نہ کرو پھل آئے گا ہی آئے گا. لوگوں نے قلم کاریاں چھوڑ دی. اگلے سال جب فروٹ نہیں آیا, اچھا میں نے کب کہا تھا دین کے معاملے میں میری بات سن لیا کرو, دنیا کے بارے میں میری بات نہ سنا کرو, میں نے ایم ہی کہہ دیا تھا. یعنی اس لیول پہ جس بندے کی بات, سر اس سے بڑی کیا, میرا مطلب ایک آپ ہمارے پنجاب کا لفظ ہے ٹی سی کرنا, ٹٹے چکنا. میرا مطلب ہے کہ وہاں پہ منہ میں رکھے جا رہے تھے, اس لیول کے اوپر باتیں چل رہی تھی اس کی. تو بھائی صاحب وہ اس نے کمایا, اس نے اپنا لے وہ کیا ذرا, اس کے آگے بول کوئی سکتا تھا. یہ کعب بن الاشرف نے گالی نکال دی محمد کو. محمد کون ہے جو کعب بن الاشرف کو مارے؟ یار محمد اس کے پاس لوگ بڑے ہوتے ہیں, میں جھوٹا بن کے جاؤں گا اس کے ساتھ دوستی کروں گا پھر ماروں گا. ہاں ہاں کر لو, ہاں ہاں کر لو. بھائی صاحب اس لیول کا وہ بندے نے وہ کمائی ہے, سو کالڈ ارد گرد لوگوں سے وہ اپنی اٹھوائی ہے جس طرح جنگیز خان نے اٹھوائی ہے. ویئر از دا مورالٹی؟ کیا نہیں ملا اس کو؟ یو ٹیل می کہ اسے کیا نہیں ملا؟ اپنی بیٹی کو فاطمہ کو غلام عورتیں دے رہا ہے. دہیل کلبی آیا, محمد مجھے غلام عورت دے دے. دہیل کلبی محمد کا بڑا جگری یار تھا, اس کے کمرے میں اکیلا بھی پایا جاتا تھا. دہیل کلبی آیا, جا یار لے لے جو سی لینی ہے عورت. دہیل کلبی لے گیا صفیہ بنت ہوئے کو لے کے چلا گیا. محمد کا ایک اور بندہ آیا, یار تو نے کیا کیا محمد, صفیہ بنت ہوئے کو اس کو دے دیا, وہ تو اپنی پرنسس ہے, پپو بچی ہے. دھیا واپس آ یار, یہ لڑکی مجھے دے دے. نہیں میں نہیں دینی محمد, تو نے کہا تھا اپنی مرضی کے لیے لے. چل 2 سروں کے لیے لے دے, 3 4 5 نہیں 6, چل 7, جا 7 غلام عورتیں لے لے, مجھے دے دے. لو جی 7 غلام عورتیں دے کے تو صفیہ بنت ہوئے لیا. جویریہ محمد کے چچا زاد کے بیٹے کے پاس چلی گئی تھی, وہاں پہ محمد کے پاس آئے, محمد دیکھو میری قسمت کیا خراب ہوئی ہے. عائشہ نے پہلے دیکھا حجرے کے دروازے پہ. جویریہ 15 سے 20 سال کے درمیان میں اس کی عمر کہی جاتی ہے, ٹین ایجرز تھی آلموسٹ. وہ جناب وہ آئی, عائشہ نے کہا اتنی نمکین لڑکی, یہ عائشہ کو حسد ہو گیا اسی وقت, سڑ گئی بھن گئی. اس نے کہا محمد کے پاس جائے گی, محمد اس سے شادی کر لے گا, رچا لے گا, ایک اور شادی رچا لے گا. وہی ہوا, محمد کے پاس گئی. محمد نے کہا اچھا تمہیں اچھا اس سے اچھی نیکی دوں, بتاؤں؟ ہاں ہاں تم میرے سے شادی کر لے. اس نے صفیہ سے شادی کر لی. بھائی صاحب آپ دیکھو تو صحیح, ٹھرکی الف ٹھرکی الف ٹھرکی الف ٹھرکی. بالکل آپ جواب آپ کا مل گیا, ٹھیک ہے. بس ایک چیز یعنی کہ میں نا آپ سے بالکل آنےسٹ ہو کے بات کرنا چاہ رہا ہوں, میرا کوئی مقصد. ارے سر آنےسٹ ہو کے, میں ابھی آپ کو آنےسٹ ہو کے جواب دے رہا ہوں. اگر آپ پلیز, اگر آپ نے یعنی کہ جس طرح آپ نے الفاظ کچھ استعمال کیے نا, وہ پھر ایک ہمارے لیے حضرت یہ الفاظ لکھے ہوئے نا, میں کیا کروں کہ وہ دیکھا عائشہ کہہ رہی ہے نمکین لمکین لڑکی, پپو بچی, یہ اس طرح کی باتیں. تو سر پپو سر دیکھیں, اب یہ دیکھیں نا, اب بات یہ ہے کہ پھر آپ کو ہٹ کیسے کریں گی یہ باتیں. دیکھیں یہ نیک طریقے سے باتیں جو ہے نا, نیک طریقے سے باتیں وہ سب نے کی ہوئی ہیں. وہ تو آپ کی کتابوں میں لکھی ہوئی ہیں, وہ کتابوں میں پڑھ کے آپ کے مفتی بنتے ہیں. ان کو شرم نہیں آتی ہے کہ کیسا نبی ہے جو اپنے بیٹے کی بہو کو, یعنی کہ اپنی بہو کو, بیٹے کی بیوی کو دیکھ کر ٹن ہو جائے اور کہے اے اللہ جو دلوں کو پھیرنے والا ہے, کہ میں اس پہ ٹن ہو گیا, میرا دل پھیر دے. یعنی کیسا باپ ہو سکتا ہے وہ؟ ٹھیک ہے, صحیح ہے, مجھے آپ کا جواب مل گیا. میں دوسرا سوال کر رہا ہوں آپ سے. کریں. دوسرا سوال میرا یہ کہ اب جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جو دین ہمیں دیا ہے, پورا وے آف لائف دی ہے, ہر ایک معاملے کے اندر ہمیں گائیڈ کیا ہے, کچھ بھی نہیں ہے نا, ہر ایک چلے دکھائیں مجھے قرآن میں دکھائیں کہ محمد نے کہا ہاتھ کس کے کاٹنے, کتنی چوری پہ کاٹنے, دکھائیں. وے آف لائف دکھانا نا آپ نے, کتنے پیسوں کی چوری پہ ہاتھ کاٹنے. نہیں کوئی بھی چوری ہو, بے شک 1 روپے کی ہو 1 کروڑ کی ہو, اس پہ ہاتھ کاٹنے ہیں. کہاں لکھا ہوا؟ نہیں, جب انہوں نے کہہ دیا چوری کرنے والے کا ہاتھ کاٹنا ہے, اس کا ضروری تو نہیں ہے کہ بتائیں آپ کو کس گدھے نے یہ بات کی ہے؟ نہیں تو اسلام میں ہے کہ کم چوری والے کے لیے نہیں ہے, زیادہ کے لیے ہے. یہی تو بات ہے, آپ نے فقہ تو پڑھی نہیں ہوئی, جس کے اوپر آپ کی شرع بنی ہوئی ہے, شریعت بنی ہوئی ہے. تو یہی تو مسئلہ ہے کہ قرآن نے نہیں بتایا, قرآن نے بتایا نہیں ہے. اچھا چلیں, آپ نے کہا ہر معاملے میں گائیڈنس دیا قرآن نے, مجھے بتائیں فجر کی نماز میں 2 رکعتیں پڑھنی ہے کہ 4 قرآن سے؟ نہیں, میں نے قرآن سے نہیں کہا. تو بھائی تو محمد نے تو کچھ نہیں نہ دیا. دیکھیں بات یہ ہے کہ میں آپ کو بتا رہا ہوں نا, میں بتا رہا ہوں آپ کو قرآن مجید نے کیا کہا. قرآن مجید نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو فالو کرنے کا حکم دیا ہے, فالو کرنے کا حکم دیا. تو جو جتنی بھی حدیثیں ساری, اچھا تو محمد اپنے حسن بیٹے کی منہ کھول کے اس کی زبان کے چوستا تھا, آپ چوسیں گے؟ صحیح حدیث ہے, وے آف لائف دی ہے نا, اپنے پوتے کا منہ کھول کے اس کی زبان سک کرنی ہے, یہ تو صحیح حدیث ہے. چوسیں گے؟ ابھی دکھاتا ہوں میں آپ کو. نہیں, ابھی پچھلے دنوں ہیٹرو سیکسوالٹی ان اسلام دکھایا, اس میں نے دکھایا
یہ تو صحیح حدیث ہے, چوسیں گے. آپ کا نبی اپنے گھر کی چھت کے اوپر کعبے کی طرف پٹھی کر کے پوٹی کرتا تھا, کریں گے آپ؟ صحیح بخاری کی حدیث ہے. لوگ آئے چھت پہ دیکھے محمد صاحب نے کعبے کی طرف پٹھی کی ہوئی ہے اور پوپی کر رہے ہیں کعبے کی طرف پچھواڑا کر کے, آپ کریں گے؟ بھائی بات سنیں یار, آپ اس طرح بات کر رہے ہیں نا, میں بالکل آپ سے آنےسٹ ہو کے بات کر رہا ہوں, مجھے اس سے کوئی فرق نہیں پڑ رہا. اگر آپ پلیز, میں نے کب کیا فرق پڑا بھائی, ایک سیکنڈ, ٹو دا پوائنٹ ہی بات کر رہا ہوں. نہیں, آپ کو لگتا ہے کہ میں جھوٹ بول رہا ہوں نا, آپ کو لگتا ہے میں جھوٹ بول رہا ہوں. یہ لے بخاری 3102 میں کھول کے دکھا دیتا ہوں. یار دیکھیں, ایک تو مجھے مسئلہ آپ لوگوں سے صرف یہ ہوتا ہے کہ آپ لوگ چیزوں کو آپ کو پتا نہیں ہوتا, جب اگلا بتاتا ہے نا تو آپ کہتے ہیں بلاسفیمی کر رہے ہو. پرابلم مجھے آپ لوگوں سے یہ ہوتا ہے بھائی, مجھے بخاری کی حدیث آپ نے کہا کہ محمد سے لینا ہے, اس لیے آپ نے کہا حدیثوں سے لینا ہے, میں یوتی الرسول فقط اطاع اللہ, تو یہ بولے نا, یہ مت کہیں کہ آپ بے حرمتی کر رہے ہیں. یہ لے چلیں, اگر یہ ہوا تو پھر میں یہ لے بھائی, یہ لے پڑھ, سکرین پہ آ گیا. آ گیا ابھی, مجھے تو نہیں دکھ رہا. وہ اس لیے کہ بٹن میں نے کلک کیا, لیکن یہ اسٹریم یارڈ نے ایک منوسیت یہ کر دی کہ پرانے والے کو ہٹا کے پھر اب نیا والا ڈالنا پڑتا ہے. یار کیا کر رہے ہیں ہمیں. ہاں یہ لو, narrated by Abdullah ibn Umar. Once I went upstairs in the Hafsa's house and saw Prophet answering the call of nature. Potty kar rahe the with his back towards Qibla facing Sham and face facing Sham. اب مجھے بتائیں, آپ کا نبی بیٹھ کے پوپی کر رہا ہے اور یہاں پہ کال آف نیچر لکھا ہوا ہے, لیکن عربی میں کیا لکھا ہوا ہے, یہ دیکھو, جو کسی الحاجہ تو پوٹی کر رہے ہیں. جی تو اس میں کیا آپ ثابت کر رہے ہیں اس سے؟ میں ثابت کر رہا ہوں کہ آپ بھی قبلہ رخ ہو کے پوٹی کریں گے. نہیں, وہ بھی اپنی بیوی کے گھر کی چھت کے اوپر, تاکہ لوگ آپ کو دیکھیں کہ آپ کس طرف رک کر کے پوٹی کر رہے ہیں. اچھا, یہ آپ کہہ رہے ہیں کہ چھت کے اوپر کر رہے تھے, آپ کو اس سے وہ لکھا ہوا ہے سامنے سر. آپ بھی اسی طرح کریں گے نا, تاکہ اوپن ایئر میں لوگ دیکھیں آپ کو کہ آپ قبلے کے رخ کر کے پوٹی کر رہے ہیں. کعبے کی بے حرمتی کی ہے نا نبی نے یہاں پہ, کیونکہ آپ کے نبی نے کہا تھا کوئی بھی بندہ کعبے کی طرف رخ کر کے یا کعبے کی طرف پچھواڑا کر کے پوٹی پیشاب نہیں کرے گا. یورن کرنا تو کعبے کی طرف رخ کر کے نہیں کرنا, پوٹی کرنی ہے تو کعبے کی طرف پچھواڑا کر کے نہیں کرنا. آپ کے نبی نے کہا تھا نا. مسلم کی حدیث ہے 265, بخاری کی حدیث ہے 144, ابن ماجہ کی حدیث ہے 320, تینوں میں لکھا ہوا ہے. اب آپ کا نبی خود ایک بات کہہ کے اس کے اپوزٹ کیوں کام کر رہا ہے؟ اس نے تو خود اپنی باتیں, آپ کہہ رہے ہیں اسلام نے ہر چیز دے دی ہمیں, نبی ہر چیز دے کے خود ہی توڑ رہا. میں نے جو بات آپ سے کی نا کہ ہر چیز دی ہے, مجھے نہیں پتا کہ ہر چیز کے بارے میں گائیڈنس ہے کہ نہیں, لیکن جب میں ایتھیزم کی طرف دیکھتا ہوں نا تو مجھے اس سے ایتھیزم کی طرف دیکھتے کیوں ہو؟ نہیں, میں کیونکہ اسٹڈی کرنے کے دیکھنے کے لیے نا, اس میں کیا اچھا ایتھیزم میں کیا لکھا ہوا ہے؟ تو ان کی کتاب دینا جہاں پہ لکھا ہو. کچھ بھی نہیں ہے, کچھ بھی نہیں ہے. ایتھیزم تو پھر جو مرضی کرو آپ, پھر نہیں, اس کا مطلب ہے کہ جس کنٹری میں ہو اس کنٹری کے قانون کو مانو, اس کے لا کو فالو کرو, بیکاز وہ اس لا کے اندر ہے. آپ انڈیا میں رہتے ہو؟ نہیں, پاکستان میں. پاکستان میں رہتے ہو آپ, کیا پاکستان کے کانسٹیٹیوشن کے انڈر ہو؟ جی. اگر وہ کانسٹیٹیوشن کوئی ایسی بات کہے جو قرآن اور حدیث کے خلاف ہو تو آپ کو ماننا پڑے گی؟ نہیں, مانوں گا تو نہیں. مانوں گا تو نہیں, لیکن ماننا تو پڑے گی نا, مجبوری میں ماننا پڑے گی, مطلب ہے ان کے باؤنڈ ہون سے, بس دیٹس اٹ. تو بیسیکلی آپ بھی آج کی دنیا میں کانسٹیٹیوشن کے اندر رہتے ہوئے آپ بھی امب نہیں کر سکتے, اور آپ کو ماننا پڑے گا چاہے برے دل سے ہی مانے. دیٹس دا ریئلٹی آف اٹ. لیکن اگر آپ اس کے خلاف چلیں گے, فار ایگزامپل پاکستان کے کانسٹیٹیوشن میں ہے کہ جس نے محمد کی بے حرمتی کی اس کو جو ہے وہ پھانسی لگانی ہے, 295C کا لا لگانا ہے, لیکن مسلمان مل کے اس کو پہلے ہی مار دیتے ہیں. کیوں مارتے ہیں؟ محمد کی وجہ سے. کیا پاکستان کے لا میں لکھا ہوا ہے؟ نہیں لکھا ہوا, لیکن 90% بلاسفیمر کو آپ نے پہلے ہی مار دیا. دیکھو بھائی, غلط نہیں ہے, اسلام میں ہے یا نہیں اس کے اوپر ڈیبیٹ کرنی ہے, دکھا دیتا ہوں اسلام میں ہے, ٹھیک ہے. لیکن بات یہ ہے جناب, آپ کے اسلام میں آپ کے علی نے 2 مرتدوں کا قتل کیا نہیں, اس کو جلا دیا. ابن عباس نے کہا بھائی تم نے غلط کام کیا, جلانا نہیں چاہیے تھا. محمد نے کہا تھا قتل کر دو, قتل کرنا چاہیے تھا. آپ کے جلیل القدر صحابی حضرت خالد بن ولید, جس کو آپ رحمت اللہ علیہ بھی ساتھ میں لگاتے ہیں, رضی اللہ عنہ بھی لگاتے ہیں, اس نے مرتد نویرہ کو پکڑ کے اس کے سر کو قلم کیا, اس کے سر کو کاٹ کے ایک ہتاس لیا, برتن لیا بڑا سا, اس کے اندر پانی ڈالا, اس کے سر کو اس کے اندر ڈالا, اس کو گلا کے خود بھی کھایا, اپنے ساتھیوں کو بھی کھلایا, اور پھر اسی رات کو اس کی بیوی کے ساتھ زنا بھی کیا.
آپ مجھے کہہ رہے ہیں کہ جی نہیں ہے، آپ تو مرتدوں کو پکا کے کھا جاتے ہیں. آپ ورنہ پھر خالد بن ولید کو ابھی گالی نکالو، اس کو کہو اگر اس نے ایسا کیا ہے تو دنیا کا سب سے بڑا بغرض انسان ہے اگر اس نے ایسا کیا تو، اگر کے ساتھ کو. لیکن سر آپ لوگ تو مرتدوں کا قتل بھی کرواتے رہے ہیں، آپ کے صحابہ کرتے رہے، جلیل القدر لکھتے ہو آپ اس کے ساتھ.